الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى من عباده اللہ تعالیٰ نے یہ حکم دیا کہ جمعہ کے دن اور فرض نماز کے لیے اذان دی جائے. اور ابھی قاری صاحب نے اذان دی اور ہر اذان کے بعد پانچ چیزوں کا پڑھنا حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم سے سازش ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تعلیم دینے میں، سمجھانے میں، لوگوں کو مسائل بتانے میں بہت نرم مزاج کے تھے، اور بہت مرتبہ ایسے ہوا کہ آپ نے صبر کیا اور آسانی سے مسئلہ سمجھا دیا. اس لیے فرمایا کہ جب تم میں سے کوئی اذان سنے تو اسے چاہیے کہ پھر اس کے بعد دوسرا کلمہ پڑھے. سب سے پہلی بات یہ بتائی کہ اذان کا جواب دو، اور جو کچھ مؤذن کہے تم بھی وہی کہو. یعنی جب اس نے پڑھا اللہ اکبر اللہ اکبر اور اس کے بعد وقفہ دیا، تو اس وقفے میں اللہ اکبر پڑھنا چاہیے. پھر اس نے کہا مثلا حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح، تو اس کے بعد حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح کہنا چاہیے. اور ایک جگہ یہ آیا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ اس کے بعد حی علی الصلاح اور حی علی الفلاح کے بعد یا تو یہی جملے کہے، یا حی علی الصلاح کے بعد کہے کہ ما شاء لا حول ولا قوۃ الا باللہ، اور حی علی الفلاح کے بعد کہے کہ ما شاء اللہ کان و ما لم یشاء لم یکن. اور اگر اتنی چیزیں یاد نہ ہو سکیں تو اذان کے بعد اذان کے وہی کلمات دہرا دیے جائیں جو کہ امام نے کہے. اور دوسری چیز یہ فرمائی کہ جب مؤذن اذان پوری کر لے تو اس کے بعد تم دوسرا کلمہ پڑھو، یعنی شہادتین، اور آدمی گواہی دے اس چیز کی کہ وہ اللہ کو ایک مانتا ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خدا کا رسول مانتا ہے. اسی لیے آپ نے ان شہادتین کی تکرار پر زور دیا، حتیٰ کہ آپ نے فرمایا کہ اگر امام نے خطبہ دیا اور اللہ کے ایک ہونے کی گواہی اور میری نبوت کی گواہی نہیں دی تو اس کا سرے سے خطبہ ہی نہیں ہوا. تو اذان کے بعد دوسری چیز جس کی تلقین فرمائی وہ یہ کہ انسان شہادتین پڑھے، یہی کہ اشہد اللہ الہ الا اللہ و اشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. اور تیسری چیز حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی کہ مجھ پہ درود شریف پڑھو، کوئی بھی درود شریف، صلی اللہ علیہ وسلم یہ بھی درود شریف ہو گیا. اور اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد پورا پڑھ لے، یہ بھی درود شریف ہو گیا. اور چوتھی چیز ارشاد فرمائی
کہ میرے لیے دعا مانگو اللہ سے کہ اللہ مجھے مقام محمود عنایت فرمائے. اور آپ نے فرمایا پوری دنیا کے لوگوں میں سے اولین اور آخرین میں سے ایک ہی آدمی کو وہ مقام دیا جائے گا. وَإِنِّي لَأَرْجُو اور اللہ سے امید ہے کہ قیامت میں میں اکیلا آدمی ہوں گا جو اس سٹیج پر اس منبر پر کھڑا کیا جاؤں گا. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے مقام محمود کی دعا مانگنا عربی میں مانگے اللہم رب حاضر دعوت تام اے پروردگار یہ جو پکار ہے مشکل یہ ہے کہ ترجمہ بھی ایسا کرتے ہیں کہ نہ کرنے والے کو سمجھ آئے نہ پڑھنے والے کو سمجھ آئے. آسان لفظوں میں ترجمہ کرو کہ اللہم حاضر دعوت تام اے اللہ یہ جملے مکمل طور پر پورے کے پورے جملے اللہ بلاتے ہیں نماز پڑھنے کے لیے. یہ پوری دعوت ہے یہ جو آسان سنی ہے خدایا اس کے الفاظ پوری پوری دعوت ہے تیرے گھر آنے کی. والصلاۃ القائمہ اور اے اللہ اس کے نتیجے میں جو نماز قائم ہوگی کہ اذان ہو گئی اب اس کے نتیجے میں جو نماز قائم ہوگی اے اللہ یہ اذان بھی نیکی ہے یہ نماز بھی نیکی ہے. اے اللہ ان دونوں نیکیوں کے صدقے سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام محمود عنایت فرما. بس اتنی بات اپنی زبان میں مانگے صرف اتنا بھی کہہ دے کہ اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام محمود عنایت فرما ختم ہوئی بات. وجہ اس کی یہ ہے کہ شریعت عربی زبان کو وہاں پر لازم قرار دیتی ہے جہاں پر واجب اور فرض ہے اور سنت موقع ہے اس میں زبان کی تبدیلی نہیں ہو سکتی. اگر اس میں زبان کی تبدیلی ہو جاتی تو قرآن آج محفوظ نہ رہتا. تو تیسری چیز یہ چوتھی فرما دی بلکہ کہ اذان کا جواب دو دوسرا کلمہ پڑھو مجھ پہ درود شریف پڑھو اور اس کے بعد دعا مانگو اللہم رب حاضر دعوت تام والصلاۃ القائمہ اے اللہ یہ جو پوری دعوت ہے مسجد میں آنے کی اور اے رب اس کے نتیجے میں جو لوگ نماز پڑھیں گے ان دونوں کے وسیلے سے اللہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مقام محمود عنایت کر. یہ دعا اس بات کی دلیل ہے کہ آدمی اپنے نیک اعمال کے واسطے سے اللہ سے مانگ سکتا ہے. اور وہ بڑی مشہور حدیث ہے آپ سب نے سنی ہوگی کہ تین آدمی غار میں پھنس گئے تھے اور سخت بارش ہو رہی تھی اور پناہ لی انہوں نے غار میں اور پتھر لڑکا پہاڑ سے اس غار کے منہ کے سامنے آ گیا اور پتھر اتنا بڑا تھا کہ یہ ہٹا نہیں سکتے تھے. تو ہر ایک نے اپنی نیکی کے صدقے اللہ سے دعا مانگی اور اللہ نے پتھر ہٹا دیا. یہ دلیل ہے اس بات کی کہ آدمی جب کسی مشکل میں پھنس جائے تو کوئی نیکی زندگی میں جو اللہ کے لیے کی ہو اس نیکی کے صدقے سے دعا مانگے تو قبول ہو جاتی ہے. اسی لیے یہ چوتھی چیز بتائی اذان کے بعد اور پانچویں چیز فرمایا کہ یہ پڑھا کرو کہ رضیت باللہ ربن و بالاسلام دینا و بمحمد صلی اللہ علیہ وسلم نبیا اللہ میں اس بات پر راضی ہوں خوش ہوں کہ تو میرا پروردگار ہے اللہ میرا رب ہے اور اسلام میری زندگی کا طریقہ ہے اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم میں انہیں رسول مانتا ہوں اپنا قائد اور زندگی اور آخرت میں ان کے ساتھ تعلق کا اقرار کرتا ہوں. فرمایا پانچویں چیز یہ مانگا کرو یہ اللہ کے سامنے اقرار کیا. اس لیے
یہ آزان کے بعد پانچ باتیں کرنی چاہیے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو میرے لیے مقام محمود کی دعا مانگتا رہے گا میرا اس سے وعدہ ہے کہ اگر وہ مجھے قیامت میں مقام محمود مل گیا تو میں اللہ سے اس آدمی کی سفارش کروں گا. اس لیے مقام محمود کی دعا مانگنا کوئی معمولی سی نیکی نہیں ہے. شفاعت کا وعدہ فرمایا ہے کہ میں اس کی شفاعت اللہ کے ہاں کروں. اس مسجد میں آپ حضرات جو وقت نکال کے تشریف لاتے ہیں تو یہ اسی لیے ہے کہ ہم سب ایک دوسرے سے کچھ نہ کچھ سیکھتے رہیں. یہ علم ہے, اس کے بعد عمل ہے اور اخلاص ہے, اور قیامت بھی اللہ کے ہاں کام آنے والی چیزیں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک چیز سکھاتے تھے. امام مالک رحمت اللہ علیہ سے کسی نے توحید کا ایک مسئلہ پوچھا اور اس نے کہا کہ اللہ کا ایک ہونا یہ اس طرح سے ہے جیسے میں بتا رہا ہوں. تو امام مالک رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہی بتایا تھا جیسے تم بتا رہے ہو. اس نے کہا نہیں. تو کہنے لگے ہر چیز سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو اس استنجے تک کی تعلیم دے جائیں اور خدا کی توحید نہ بتائیں. انہوں نے کہا غلط کہتے ہو تم جو کچھ کہتے ہو, جو توحید خدا کی انہوں نے بتائی تھی ہم سب اسی کے پائے. اس لیے بظاہر کے چھوٹے چھوٹے مسئلے ہیں لیکن اگر آپ اپنی نسلوں کو سکھاتے رہے تو یہ صدقہ جاریہ ہے. آدمی جو نیکی کے کام کرتے ہیں وہ نیکیاں پھر بچے ان کے ہوتے ہیں, جنم دیتی ہیں, آگے کو مسائل چلتے ہیں. اور اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ سب سے اچھا صدقہ جو آدمی کرے, آپ نے فرمایا تمہاری اولاد جس کو تم اچھی بات سکھا جاؤ اور تمہارے پاس اس کے وہ کام آئے. نماز پڑھتے ہیں ہم آپ سب, اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنی نمازوں میں جو دعائیں مانگتے تھے وہ ہم نے چھوڑ دی. حدیث میں آتا ہے جب آپ رکوع میں جاتے تھے تو اللہ سے دعا مانگتے تھے کہ سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر. یہ ثنا ہر نماز میں پڑھی جاتی ہے. صرف ایک تبدیلی تو کرنی ہے, ہم پڑھتے ہیں سبحانک اللہم و بحمدک. تو یہ جو اللہم اور و بحمدک ہے اس کے درمیان ایک لفظ بڑھا دیتے تھے ربنا, یعنی یوں فرماتے تھے کہ سبحانک اللہم ربنا و بحمدک. اے وہ ذات سبحانک اللہم جو ہر عیب سے پاک ہے. سبحان اللہ کا مطلب یہ ہے کہ رب دنیا میں جتنے بھی لوگ تیرے متعلق کوئی بھی عیب لگاتے ہیں تو سب سے پاک ہے. کوئی کہتا ہے تیری بیٹیاں ہیں, کوئی کہتا ہے تیرے شریک ہیں, کوئی کہتا ہے تیرا بیٹا ہے, استغفر اللہ, کوئی کہتا ہے اے اللہ تو ظلم کرتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے. سبحانک اللہم اے اللہ تو ان سارے الزامات سے پاک اور بری. بندہ گواہی دیتا ہے کتنا بڑا جملہ. کسی پہ تہمت لگ جائے اور آپ چلے جائیں عدالت میں گواہی دینے کہ یہ تہمت غلط ہے, ناجائز ہے, اس نے چوری نہیں کی, میں گواہی دیتا ہوں, وہ جس کے لیے آپ گواہی دے رہے ہیں اس کے دل میں آپ کی کتنی عزت بڑھتی ہے. اسی طرح بندہ جب کہتا ہے سبحان اللہ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اے رب جتنے لوگ تجھ پہ الزامات لگاتے ہیں سب چھوٹے ہیں, اے اللہ تو پاک ہے. یہ ہے سبحانک اللہم ربنا اے ہمارے پروردگار. قرآن میں جتنی دعائیں آئی ہیں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کی اس میں عام طور پہ ربنا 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 بار
بار بار آتا ہے. امام مالک رحمت اللہ علیہ کہتے تھے مجھے بڑا اچھا لگتا ہے ربنا کہنا, اس لیے کہ اللہ کے پاک بندے خدا کو دعا میں ایسے ہی پکارتے تھے, ربنا ربنا اے اللہ اے اللہ, ہمیں بھی یہی سکھایا گیا. تو جملہ یہ بنا کہ سبحانک اللہم ربنا, پھر وہ چلے جائیے سبحانک اللہم وبحمدک, یہی پڑھا تھا نا سبحانک اللہم ربنا وبحمدک, اور اللہ آپ کی تعریف کے ساتھ. یہ جملہ پورا ہوا سبحانک اللہم ربنا وبحمدک, اور بعد میں دعا آ گئی کہ اللہم اغفر لی, اے اللہ معاف فرما, اللہم اغفر لی, اے اللہ درگزر فرما, اے اللہ بخش دے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم رکوع میں بھی یہی دعا مانگتے تھے, سجدے میں بھی یہی دعا مانگتے تھے. ہم لوگوں نے نماز میں دعاؤں کا حصہ بالکل ختم کر دیا, جو بچپن میں کسی نے سکھا دیا بس سیکھ لیا, اس کے بعد تعلیم نہیں ہوئی. ہمیشہ رکوع کیجئے, سجدہ کیجئے, اس میں اللہ سے دعا مانگیے سبحانک اللہم ربنا وبحمدک اللہم اغفر لی, اے اللہ معاف فرما. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کو اپنے قول سے بھی تعلیم دی اور عمل سے بھی تعلیم دی. عمل سے تعلیم دی, حدیث میں آتا ہے اس مسئلے پر کبھی عمل کریں گے انشاءاللہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جمعے کا خطبہ دیتے تھے, اور یہ کبھی آپ نے شاید ہی عمل کیا ہو زندگی میں کسی نے, اور جمعے کے خطبے میں وہ سورت پڑھ دیتے تھے جس میں سجدہ واجب ہوتا تھا. حدیث میں آتا ہے نزل فسجد النبی صلی اللہ علیہ وسلم, پھر اترتے تھے ممبر سے, اللہ کے سامنے سجدہ کرتے تھے, اور پوری مسجد کے لوگ اللہ کے حضور میں سجدہ کرتے تھے, پھر ممبر پر آتے تھے اور اپنے خطبے کو دوبارہ شروع کر دیتے تھے جہاں سے پڑھا ہوتا تھا. ہم اس پہ عمل نہیں کرتے, اس لیے کہ تعلیم نہیں ہے. مسئلہ یہ ہے بنیادی طور پہ, ورنہ عمل میں کتنی دیر لگتی. حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ صاد پڑھی, اور سورہ صاد میں سجدہ آتا ہے, اور آپ نے فرمایا اللہ کے نبی داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے لوگوں سجدہ کیا تھا توبہ کے لیے, اور میں سجدہ کرتا ہوں اللہ کے شکر کے لیے. یہ آپ کہہ کے منبر سے اترے, سجدہ کیا اللہ کے حضور میں, اور پوری مسجد کے لوگوں نے سجدہ کیا, اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پہ آئے اور دوبارہ خطبے کو شروع کروائے. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ بھی ایسے ہی کرتے تھے. انہوں نے اپنی خلافت کے دور میں مسجد نبوی میں خطبہ دیا اور سورہ نحل کی تلاوت کی, اور سورہ نحل کی تلاوت کر کے سجدہ کیا, اور انہوں نے کہا لوگوں تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ایسے ہی کرتے تھے جیسے میں نے کیا ہے. پھر اگلا جمعہ آیا, پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے ایسے ہی کیا کہ منبر سے اترے, سجدہ کیا, اور پوری مسجد کے لوگوں نے سجدہ کیا, اور انہوں نے کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے ہی کرتے تھے خطبے میں سجدہ اللہ کو کیا کرتے تھے. ہمارے یہاں یہ بات اٹھ گئی, حالانکہ یہ سجدہ اتنی بڑی چیز ہے کہ اس ایک کے نہ کرنے سے ہی شیطان مارا گیا, اور اللہ نے آدم علیہ الصلوۃ والسلام کے بیٹے کو عزت دی. حدیث میں آیا ہے کہ انسان جب سجدہ کرتا ہے تو اس کے ساتھ جو اس کا شیطان ہے وہ اپنے سر پہ مٹی ڈالتا ہے اور کہتا ہے ہائے افسوس, اس سجدے نے تجھے عزت دی اور یہ نہ کر کے میں ذلیل ہو گیا. حضرت عمر بن یاسر رضی اللہ عنہ بیٹھے ممبر پہ کوفہ میں, سیدنا عمر رضی اللہ عنہ نے انہیں امیر بنایا تھا, اور انہوں نے جمعے کے دن السماء انشقت یہ سورت پڑھی تیسرے پارے کی, پھر اترے اور سجدہ کیا انہوں نے خطبے کے دوران, اور کہا لوگوں سجدہ کرو, اور پھر وہ ممبر پر بیٹھے اور انہوں نے کہا ممبر پہ کھڑے ہوئے خطبہ پورا کیا, اور انہوں نے کہا لوگوں نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح سجدہ کیا کرتے تھے جیسے آج میں نے تمہارے سامنے کیا اور تم نے کیا.
ختم ہو گئی یہ بات. شاید کبھی آپ کو موقع ملا ہو, یہ اس لیے ہے کہ ہمیں بھی ایک دن اس مسئلے پہ عمل کرنا چاہیے, ہم بھی ایک دن سجدہ کریں گے, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے کیا اور آپ کی نسلوں کو تعلیم آئندہ بچوں کو ملے کہ یہ بھی ایک طریقہ ہے. اگر کوئی کرے بغیر بتائے تو لوگ کہیں گے جی لوگ یہ مسجد میں ممکن ہے, چہ میں گونیاں شروع ہو جائیں, یہ کون سا دین ہے؟ ارے بھائی تعلیم ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت, ایسے ہی. یہ جتنے بھی جعلی سہارے ہیں انہیں چھوڑ دینا چاہیے. اللہ کے دین کی تعلیم اب میڈیا میں ہر وہ آدمی دینے لگا ہے جس نے کچھ نہیں پڑھا, اور وہ کہتا بھی ہے کہ مجھے دین کے بارے میں کچھ زیادہ بات تو نہیں, مگر پھر وہ جو بحث کرے گا وہ اتنے دقیق اور پیچیدہ مسائل تھے جن کے لیے 10-10 سال پڑھنا چاہیے تھا اس موضوع پہ, پھر جا کے وہ بات کرتا, مگر کیا کریں. سیدنا عمر رضی اللہ عنہ فرماتے تھے میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا, آپ نے فرمایا میری امت تباہ ہو جائے گی اس وقت جب منافق کو بولنا آ جائے گا. بولنا بھی تو فن ہے نا, منافق آدمی وہ بولنا آ جائے جو چیز دین نہیں ہے وہ اپنی زبان کے زور سے اسے دین ثابت کرے, اللہ کا خوف تو دل میں رہا نہیں. اسی لیے یہ جو سہارے ہیں نیکیوں کے انہیں چھوڑ دینا چاہیے. لوگ میڈیا سے دین سیکھنے چل پڑے, یہ دین نہیں ہے. تحقیق کرنی چاہیے کہ واقعی ایسے ہے یا نہیں. اسی طرح لوگ چل پڑے این جی اوز مدد کریں تو ہمارے یتیم بچے اور بیوہ عورتوں کی پرورش ہو. کون مدد کرتا ہے میاں اور کافروں کے پیسے سے؟ کب یہ چیزیں ہوتی ہیں؟ اور اس سے بھی کمزور سہارا حکومتوں کا دے دیا کہ حکومت یتیموں کے کام کرے اور بچوں کے, کوئی نہیں کرتا. خود اپنے پہ غور کرنا چاہیے کہ ہم نے کیا کرنا ہے اپنی نسلوں کے لیے, ان کی تعلیم کے لیے اور آگے تربیت کے لیے. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہر ایک کو تعلیم دیتے تھے, اور تعلیم ایسی چیز تھی کہ سکھاتے تھے. اسلام نے, شریعت نے یہ حق دیا ہے لڑکی کو کہ اگر وہ نکاح نہ کرنا چاہے تو جبرن اس کا نکاح نہیں کیا جاتا. سیدنا حسین ابن علی رضی اللہ عنہ کی شہادت جب کربلا میں ہو گئی تو ان کی اہلیہ ربابہ امرأ القیس کی بیٹی, قریش کے بڑے بڑے لوگوں نے انہیں پیغام بھیجا کہ حسین ابن علی رضی اللہ عنہ کی بیوہ ہیں, سب سے انکار کر دیا, کسی سے انہوں نے شادی نہیں کی, دو ہی بچے ہوئے ان کے, ایک اصغر اور سیدہ سکینہ رضی اللہ عنہما, جن کا ہم ذکر کربلا کے واقعات میں سنتے ہیں. تو انہوں نے شادی نہیں کی رباب نے, لوگوں نے ان سے کہا بہت, تو انہوں نے کہا تم جانتے ہو کہ میرے شوہر حسین کے نانا حضور صلی اللہ علیہ وسلم تھے اور وہ میرے سسر بنتے ہیں, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب میرے سسرال ہو گئے تو اب اس کے بعد دنیا میں کوئی سسرال میرے لیے قابل قبول نہیں. اسی لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میں جب جنت میں جاؤں گا, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جنت میں آنا جانا کئی بار ہوگا, آپ نے فرمایا دروازہ بند ہو جائے گا پھر میں جاؤں گا, دروازے جب کھلیں گے تو میں ایک عورت کو دیکھوں گا جو مجھ سے بھی پہلے بھاگ رہی ہے, تو میں کہوں گا کیا ہو گیا ہے تجھے مجھ سے بھی پہلے؟ اس نے کہا اللہ کے رسول میں جوانی میں بیوہ ہو گئی تھی اور میں ایسی عورت ہوں جس نے اپنے یتیم بچوں پہ صبر کر لیا, اور بانو او ماتو, میں نے کہا میرے بچے یا تو مر جائیں یا مجھ سے الگ ہو جائیں اور یا پھر اپنے اپنے گھروں کو پہنچ جائیں, میں نے ان کے ساتھ محنت کی ہے. اللہ نے کہا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے جنت میں چلی.
اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا گوری چٹی اور سنگھار کرنے والی جب اس کا شوہر مر جائے دنیا سے چلا جائے اور وہ اپنے بچوں پر صبر کر لے اور اس کا گورا رنگ بچوں کے ساتھ محنت میں سانولا پڑ جائے تو تم جانتے ہو رحیمات لاولادہن اپنی اولاد پر مہربانی کرنے والی مرضعات انہیں دودھ پلانے والی حاملات اور وہ حمل کی تکلیف برداشت کرنے والی والدات جنم دینے والی اور شوہر کے بعد بیوہ ہو کے صبر کر کے بیٹھ گئی اور گورا رنگ اس کا سانولا ہو گیا تم جانتے ہو کیا ملے گا اسے میں اور وہ جنت میں ایسے ہی کھٹے چلے جائیں یہ تعلیم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دی کہ خواتین صبر کر کے بیٹھتی ہیں اولاد کی تربیت کرتی ہیں اتنا اجر ہے یہ سب چیزیں اپنی اگلی نسلوں کو سمجھانی چاہیے تاکہ ہم تعلیم کو ٹرانسفر کر سکیں ایک شخص اور ایک مجمع سے دوسرے شخص اور مجمع کو پہنچے اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو مرضی دے